بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیر سے تو ناظرین، میں ہوں عمران مغل کشمیری، آج میں موجود ہوں چیرا کے مقام پر، کھلوتا ہوا ہوں سامنے سامنے، یہ میں ہوں، یہ ہمارے فین ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں جی؟ ٹھیک ٹھاک ہے یار، عباس پور سے۔ اچھا، عباس پور سے؟ عباس پور سے۔ اچھا ماشاء اللہ، عباس پور سے آئے، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں سامنے سامنے۔ اکثر صاحب ماشاء اللہ رب کا کوٹ رہتے ہیں، ہمارے بہت بڑے فین ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں سامنے سامنے۔ سفیان کشمیری صاحب ماشاء اللہ ہمارے بہت بڑے فین ہیں، پوٹری آزاد کشمیر رہتے ہیں، ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ عثمان کشمیری صاحب ماشاء اللہ ہمارے بہت بڑے فین ہیں، دیکھ سکتے ہو ناظرین سامنے سامنے۔ اچھا ابھی سلطانی صاحب ماشاء اللہ، اچھا ماشاء اللہ یہ پچھلے دو آئے ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں سامنے سامنے۔ اچھا شہزاد گجر صاحب ماشاء اللہ ہمارے بہت بڑے فین ہیں، دیکھ سکتے ہو ناظرین سامنے سامنے۔